نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني استجب لكم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء مخ العباده وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الدعاء سلاح المؤمن او كما قال عليه الصلاة والسلام. ہم اس وقت ایک وبائی مرض کے شکنجے میں جکڑے ہوئے ہیں اور پوری دنیا اس کی وجہ سے سخت اضطراب کا شکار ہے، اور پاکستان میں بھی مریضوں کی تعداد دن بدن بڑھتی جا رہی ہے. ایسے مواقع پر سب سے بہترین تدبیر اور سب سے اہم کام وہ رجوع اللہ ہے، گناہوں سے توبہ ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے معافی مانگنا ہے، گڑ گڑا کر اللہ تعالیٰ کی رحمت کو متوجہ کرنا ہے. تو اسی مقصد کے لیے کہ ایک حاجت خاصہ ہمیں اس وقت درپیش ہے، اور حاجت خاصہ کے موقع پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اجتماعی دعا کا ثبوت ملتا ہے. اجتماعی قلوب کی اپنی ایک برکت ہوتی ہے، اور اس کی وجہ سے دعا میں خشوع خضوع بھی پیدا ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ بہت سارے عوام دعا کا طریقہ ان کو معلوم نہیں ہوتا، اور انہیں دعائیں بھی زیادہ یاد نہیں ہوتی، اور سمجھ نہیں ہوتی کہ اللہ سے کیسے مانگنا ہے. تو وہ دعا میں شریک ہو جائیں اور اپنے گھروں میں اپنے بچوں کو بھی شامل کریں، تو اس طریقے سے اجتماع قلوب کی ایک صورت ہوگی، اور یہ دعا اقرب الی القبول ہوگی. لیکن جو حضرات دعا میں شریک ہو رہے ہیں وہ اس بات کو پیش نظر رکھیں کہ غافل دل کی دعا قبول نہیں ہوتی. اللہ کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، اور یہ سمجھنا چاہیے کہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے، اور قبولیت کے یقین کے ساتھ دعا مانگنی چاہیے. البتہ دعا کی قبولیت کے مختلف درجات ہوتے ہیں. بعض اوقات اللہ تعالیٰ وہی بے عینی ہی دعا قبول فرما لیتے ہیں جو بندہ مانگتا ہے، اور بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ کسی اس سے بڑی مصیبت سے دعا کی برکت سے آدمی کو بچا لیتے ہیں، اور کبھی ایسے ہوتا ہے کہ جو کچھ آدمی مانگ رہا ہوتا ہے وہ تو نہیں ملتا، لیکن آخرت میں اس کا بہت بڑا اجر ذخیرہ ہو جاتا ہے. یہاں تک کہ بعض روایات میں آتا ہے کہ قیامت کے دن جب ان دعاؤں کا اجر دیکھے گا جن کا دنیا میں کوئی اس کو اثر معلوم نہیں ہوا تھا، تو کہے گا کہ کاش میری کوئی دعا بھی دنیا میں قبول نہ ہوئی ہوتی اور آخرت میں مجھے اجر ملتا. اس وقت ہم اللہ تعالیٰ کی رحمت کے سخت محتاج ہیں، اور اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کا یہ بہت ہی اہم موقع ہے. ہم نے اگر اللہ تعالیٰ کو ناراض کر رکھا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی ناراضی کا ایک اظہار ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کو ایک بہت ہی چھوٹے سے وائرس، جس کو خوردبین سے بھی بمشکل دیکھا جا سکتا ہے، اس کے ذریعے سے پوری دنیا کو بے بس کر کر رکھ دیا ہے. بڑی بڑی حکومتیں، بڑے ترقی یافتہ ممالک، سائنس اور ٹیکنالوجی میں جو بام عروج تک پہنچے ہوئے ہیں وہ بھی بے بس ہیں، اور ان کے پاس بھی اس سے بچنے کا کوئی راستہ ان کو نظر نہیں آ رہا. ہم مسلمان ہیں، ایک مومن ہونے کے ناطے ہمارا یہ یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی ہماری دعاؤں کو قبول فرمائیں گے اور اس مصیبت سے ہماری جان چھڑائیں گے. یہ ہر مسلمان کا عقیدہ اور ایمان ہے، اور اسی عقیدے اور ایمان کے ساتھ ہمیں اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہے. لیکن یہ بات بھی پیش نظر رہنی چاہیے کہ جیسے غافل دل کی دعا قبول نہیں ہوتی، اسی طریقے سے جو آدمی حرام استعمال کرتا ہے، اس کی غذا حرام ہے، اس کا لباس حرام ہے، اس کا کھانا پینا حرام ہے، تو ایسے شخص کی بھی دعا قبول نہیں ہوتی. تو جو حضرات مبتلا ہیں وہ پہلے اس سے توبہ کر لیں کہ آئندہ ہمارے پیٹ میں، ہمارے بچوں کے پیٹ میں حرام کا لقمہ نہیں جائے گا، ہم حرام استعمال نہیں کریں گے، اور ہم ہر قسم کے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، اور خاص طور سے انفرادی زندگی میں یا اجتماعی زندگی میں. عریانی، فحاشی، بدکاری، اللہ تعالیٰ کی اس طرح کی
جو نافرمانیاں ہیں جن پر اور ناانصافی، ظلم، یہ ایسے گناہ ہیں کہ جن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کا غضب نازل ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر عذاب کا کوڑا برساتے ہیں، اور وہ بھی رحمت ہی کی وجہ سے، تاکہ بندے رجوع کر لیں اور توبہ کر لیں۔ تو بہترین وقت ہے توبہ کرنے کا، اور ایسے موقع پر جہاں ہم توبہ کریں، اللہ کی طرف رجوع کریں، استغفار کریں، اللہ سے دعائیں مانگیں، وہاں ہمیں ظاہری اسباب اور احتیاطی تدابیر کو بھی اختیار کرنا چاہیے۔ یہ بھی ہمارے دین کی تعلیم ہے، اور یہ اس وقت یہ موقع نہیں ہے کہ ہم سازشی تھیوریوں کے پیچھے لگیں اور یہ کہیں کہ یہ فلاں کی سازش ہے، یہ فلاں کی سازش ہے، فلاں کے خلاف سازش ہے۔ اس وقت ایک عذاب نازل ہو رہا ہے اور تیزی سے بڑھتا جا رہا ہے، اور یہ کرونا وائرس ایسی چیز ہے کہ ایک آدمی بالکل صحت مند ہے، اس میں بھی کرونا وائرس ہو سکتا ہے، اس پر کوئی علامات ظاہر نہیں ہوں گی۔ اس لیے کہ ڈاکٹروں کا کہنا یہ ہے، آج ہم نے بہت سارے ڈاکٹروں کے ساتھ میٹنگ کی ہے، 10 ڈاکٹر شامل تھے، کچھ تو ہماری مجلس میں موجود تھے اور کچھ زوم کے ذریعے سے ہم نے آن لائن ان سے رابطہ کر رکھا تھا، اور وہ مجلس میں شریک تھے، جس میں ڈاکٹر عبدالباری خان ہیں، ڈاکٹر فرید صاحب ہیں جو پہلے انڈس اسپتال میں ہوتے تھے، آج کل وہ مدینہ منورہ میں ہیں، اسی طریقے سے لندن سے ڈاکٹر خرم صاحب ہیں، اور بہت سارے ڈاکٹر فیصل لاہور سے جو بہت بڑے ڈاکٹر ہیں۔ تو بہت سارے ڈاکٹر حضرات سے، 10 کل ان کی تعداد ہے، ان سے ہماری نشست ہوئی اور ان سے ہم نے تفصیلات معلوم کی۔ تو بات یہ ہے کہ یہ ایک آدمی یعنی 80% پر یہ کوئی زیادہ اثر نہیں کرتا، وہ بیمار نہیں ہوتے 80% لوگ، 20% بیمار ہوتے ہیں، لیکن یہ 80% جو صحت مند ہوتے ہیں، جن پر یہ وائرس کوئی ایسا بڑا اثر نہیں ڈالتا، ان سے بھی دوسروں کو منتقل ہوتا ہے۔ اور جو 60 سال سے اوپر کی عمر کے افراد ہیں، 70 سال سے اوپر کی عمر کے افراد ہیں، یا اسی طرح بیمار ہیں، پہلے سے دل کا مسئلہ ہے، بلڈ پریشر بہت زیادہ ہے، شوگر ہے، کینسر کا علاج ہو چکا ہے ان کا، اس طرح کے لوگوں پر وہ زیادہ اثر کرتا ہے۔ اور یہ جو صحت مند آدمی ہے، جس میں کچھ عرصے کے بعد وائرس خود بخود ہی مر جاتا ہے اور اس کی صحت خراب نہیں ہوتی، اس کے جسم سے بھی دوسروں کو منتقل ہوتا ہے۔ تو اس لیے جتنی زیادہ احتیاط کی جائے، اور حکومتوں کی طرف سے اور وزارت صحت کی طرف سے اور مستند مفتیان اکرام کی طرف سے جو احتیاطی تدابیر ذکر کی جا رہی ہیں، ان پر ہمیں عمل کرنا چاہیے۔ یہ توکل کے خلاف نہیں ہے، اور توکل کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسباب ظاہرہ کو اختیار کرتے ہوئے نظر اللہ پر رہے کہ نتیجہ اللہ تعالیٰ مرتب فرمائیں گے، اس جو اللہ چاہیں گے وہ ہوگا، جو اللہ نہیں چاہیں گے وہ نہیں ہوگا۔ تو اس نظریے کے ساتھ اسباب کو اختیار کرنا یہ ہماری شریعت کا حکم ہے۔ اور دوسری بات جو پہلے بھی میں عرض کرتا رہا ہوں کہ حکومتوں کی طرف سے جب مصلحت عامہ کے تحت کوئی حکم جاری ہوتا ہے، تو رعایا پر واجب ہوتا ہے اس پر عمل کرنا۔ اگر کوئی آدمی ان ہدایات پر عمل نہیں کرے گا، تو وہ صرف حکومت کی مخالفت نہیں ہوگی، بلکہ وہ حکم شرعی کی مخالفت ہوگی۔ اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت بھی کرو، اللہ کے رسول کی اطاعت بھی کرو، اور اولو الامر کی، جو آپ کے حکام ہیں، مقتدر طبقہ ہے، وہ مصلحت عامہ کے مطابق اور شریعت کے خلاف ان کا کوئی حکم اگر نہ ہو اور مصلحت عامہ کے مطابق ہو، تو اس کی اطاعت شرعاً بھی لازم ہوتی ہے، اور اس کے خلاف ورزی کرنے سے آدمی گناہگار ہوتا ہے۔ تو اس وقت جو کچھ ہدایات ان کی طرف سے احتیاطی تدابیر دی جا رہی ہیں، چاہے وہ ہاتھ دھونے سے متعلق ہوں، سینیٹائزر استعمال کرنے سے متعلق ہوں، آپس میں فاصلہ رکھنے سے متعلق ہوں، مسافہ اور معانقہ سے اجتناب کی بات ہو، ان ساری ہدایات پر عمل کرنا یہی ایک واحد ذریعہ ہے جس کے ذریعے سے ہم اس بیماری پر کنٹرول کر سکتے ہیں، اس کو قابو کر سکتے ہیں، اور اس کے اثرات کو کم کر سکتے ہیں۔ اسی طریقے سے آگے چل کر ہو سکتا ہے کہ حکومت کی طرف سے نماز باجماعت پر پابندی ہو۔ تو میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ نماز باجماعت بالکل موقوف ہو جائے، یہ تو ٹھیک نہیں ہوگا۔ جو مسجد کی اگر حکومت کی طرف سے کرفیو لگتا ہے، تو عام لوگ تو گویا معذور ہیں، وہ پھر ایسی حالت میں نہیں جا سکتے مسجد میں۔ اس سے پہلے بھی مختلف وجوہ کی بنا پر جب کرفیو لگتا رہا، تو علماء کرام کے فتاوی موجود ہیں کہ ایسی صورت میں جماعت مسجد میں اگر پڑھنے کے لیے آدمی نہیں جا سکتا، مجبوری ہے، تو اسے کوئی گناہ نہیں ہوگا۔
اسی طریقے سے جو افراد بیمار ہیں جن میں کرونا وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے یا دوسری کوئی بیماری ہے جس کی وجہ سے اس وائرس کے زیادہ اثر انداز ہونے کا خدشہ موجود ہے، یا جو بڑی عمر کے افراد ہیں وہ اگر جماعت میں نہ جائیں تو ان کو کوئی گناہ نہیں ہوگا، اپنے گھر میں کے افراد مل کر جماعت کے ساتھ نماز پڑھ سکتے ہیں، اس سے جماعت کا پورا ثواب ان کو انشاءاللہ ملے گا۔ عذر کی وجہ سے مسجد کی جماعت اگر ترک ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے جو ثواب میں کمی کا آدمی کو اندیشہ ہوتا ہے تو وہ کمی نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ جب آدمی کا عزم ہو کہ مجھے یہ کام کرنا ہے لیکن کوئی عذر پیش آ جائے اور وہ کام نہ کر سکے تو اسے ثواب پورا پورا ملتا ہے۔ تو اس لیے اس بارے میں ہمارے معمر افراد کو اور بیمار افراد کو پریشان نہیں ہونا چاہیے، ان کو جماعت میں شرکت کا پورا ثواب انشاءاللہ ملے گا۔ اور میری اہل افتاء سے اور اہل علم سے یہ گزارش ہوگی کہ آنے والے دنوں میں ہمیں بہت زیادہ اس کا خدشہ ڈاکٹروں نے ظاہر کیا ہے کہ یہ بیماری پھیلے گی، اور یہ پھیلتی ہے آپس میں ایک دوسرے کے قرب سے، سانس کے ذریعے سے، کھانسی اور چھینک کے ذریعے سے، مسافہ کرنے سے، ایک دوسرے سے بدن مس کرنے سے، یہ کسی بھی سطح پر یہ وائرس موجود ہوتا ہے، کپڑوں پر موجود ہوتا ہے، جسم پر موجود ہوتا ہے، کسی بھی میٹل پر موجود ہوتا ہے، تو وہاں سے یہ انسان کے جسم میں منتقل ہوتا ہے اور اسے متاثر کرتا ہے۔ تو ایک تاریخی روایت بھی سامنے آئی ہے کہ تعاون امواس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو بہت ہی فہیم اور بہت ہی عقل مند دانشور آدمی تھے، ان سے کہا کہ یار اس کی کوئی تدبیر بتاؤ، کیا مسئلہ ہے، اس سے ہمیں کیسے جان چھوٹے گی؟ تو انہوں نے مشورہ دیا کہ شہروں کو چھوڑ کر پہاڑوں کی طرف متفرق ہوا جائے، یعنی آپس میں اکٹھا اجتماع نہ ہو بلکہ ہم منتشر ہو جائیں تو اس سے جان چھوٹے گی۔ تو اس پر عمل کیا گیا اور اس کے نتیجے میں پھر اموات کی جو کثرت تھی وہ کم ہو گئی اور آہستہ آہستہ تعاون ختم ہو گیا۔ تو یہ بھی ایک تدبیر ہے، اور جو اس وقت کی میڈیکل سائنس ہے وہ ایک مشاہدے پر مبنی ہے، وہ کوئی نظریاتی اور تخیلاتی چیز نہیں ہے بلکہ وہ مشاہدات پر مبنی ہے، تجربات پر مبنی ہے۔ تو جو چیزیں اس طرح تجربے اور مشاہدے سے دوسرے کی طرف متعدی ہوتی ہوں تو شریعت نے اس کا انکار نہیں کیا۔ دو قسم کی حدیثیں ہیں، پہلے اس پر کافی تفصیل سے بات ہو چکی ہے، راج توجی اس زمانے کے اعتبار سے اور گویا تحقیقات کے اعتبار سے، اور وہ خود جو حدیث ہے جس میں لا عدوہ ہے، جس کو عام طور پر اس بارے میں دلیل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے کہ جو بیماری کسی کو متعدی نہیں ہوتی، تو اس میں جو دوسرے الفاظ ہیں لا عدوہ ولا طیرتا ولا حامہ ولا سفر، تو باقی جتنی چیزیں ہیں اس میں رد جاہلیت کے اعتقادات کا ہے کہ حامہ کے بارے میں جو اہل جاہلیت کا عقیدہ تھا وہ غلط ہے، سفر کے بارے میں جو ان کا عقیدہ تھا منحوس ہونے کا وہ غلط ہے، اسی طریقے سے جو بدفعلی وہ لیتے تھے کہ جی اگر پرندہ دائیں طرف اڑ گیا تو ہمیں سفر کرنا چاہیے، بائیں طرف اڑا تو نہیں کرنا چاہیے، تو یہ بدفعلی ممنوع ہے۔ تو جیسے دوسرے سارے کلمات میں جاہلیت کے اعتقادات کی نفی ہے، اسی طریقے سے اس سے تائید ہوتی ہے کہ لا عدوا میں بھی جو اہل جاہلیت کا عقیدہ تھا مرض کے بذات متعدی ہونے کا، کہ خود بخود متعدی ہوتی ہے، اللہ کا حکم ہو یا نہ ہو اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس کی نفی ہے کہ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی۔ اسباب کے درجے میں وہ لگتی ہے، اور اسباب میں میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ جیسے باقی سارے اسباب کو ہم اختیار کرتے ہیں، چھری کاٹتی ہے گلے پر نہیں چلاتے، آگ جلاتی ہے اس کے علاوہ میں چھلانگ نہیں لگاتے، تو اسی طریقے سے یہ مرض ایک دوسرے کو پہنچتا ہے، سبب کے درجے میں یہ متعدی ہے، تو اس لیے ہمیں اس سے بھی بچنے کا اہتمام کرنا چاہیے۔ اور تیسری بات جو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ حکومت کی طرف سے یہ پابندی ہو کہ مسجد میں زیادہ بڑی جماعت نہ قائم کی جائے، تو ایسا اگر ہو تو جو مسجد کی انتظامیہ ہے وہ اس کا انتظام کرے کہ امام، مؤذن اور خادم یہ مل کر جماعت کرا دیا کریں، اور باقی لوگ کرفیو کی وجہ سے اگر نہیں آ سکتے تو شرعاً معذور ہیں، انہیں جماعت کے ترک کرنے کا یا مسجد نہ آنے کا گناہ نہیں ہوگا، گھروں میں اپنی جماعت کا اہتمام کرنا چاہیے، اس سے بھی جماعت کا ثواب ان کو مل جائے گا۔ اور اہل علم کو اس پر غور کرنا چاہیے کہ جب اتنے بڑے پیمانے پر لوگوں کے متاثر ہونے کا اندیشہ ہو
کہ صحت مند آدمی جس میں وائرس ہے اور اس کو خود بھی پتہ نہیں ہوتا کہ میرے اندر وائرس ہے, اور پتہ چلتے چلتے وہ بیسیوں بلکہ سینکڑوں آدمیوں کو متاثر کر سکتا ہے, تو ایسے خطرات کی روشنی میں کیا وقتی طور پر بڑی جماعت کو موقوف کیے جانے کی گنجائش ہے یا نہیں ہے؟ یہ اہل علم اس پر غور کر رہے ہیں اور انشاءاللہ تعالی رانوائی علماء کرتے رہیں گے. تو اب ہم دعا کر لیتے ہیں, اللہ تعالی سے مانگ لیتے ہیں, اللہ تعالی ہمیں اس سے نجات عطا فرمائے, ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے, ہمیں سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائے. جب اللہ تعالی کے سامنے سچی توبہ کی جاتی ہے تو اللہ معاف فرماتے ہیں, نہ صرف معاف فرماتے ہیں بلکہ نامہ اعمال سے ہی اس گناہ کو مٹا دیتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں توبہ کرنے والوں سے. توبہ سچی ہونی چاہیے کہ آئندہ نہ کرنے کا عزم ہو اور گزشتہ پر ندامت ہو, تو اسی طریقے سے ہم اللہ کے سامنے توبہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہماری توبہ کو قبول فرمائے, اور اللہ پوری انسانیت سے اس مصیبت کو دور فرما دے, اور خاص طور سے مسلم ممالک میں جو وبا پھیل رہی ہے اللہ تعالیٰ سب کی اس سے حفاظت فرمائے. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على رسوله سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وأصحابه اجمعین. اللهم لك الحمد حمدا دائما مع دوامك, ولك الحمد حمدا خالدا مع خلودك, ولك الحمد حمدا لا منتهى له دون مشيئتك, ولك الحمد حمدا لا يريد قائله إلا رضاك, ولك الحمد حمدا عند طرفة كل عين وتنفس كل نفس. اللهم الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لا نحصي ثناء عليك, أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا, اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا كريم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا كريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي, إنك على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا ودود يا ذا الجلال والإكرام, يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث, يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم أصلح لنا شأننا كله, ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين, فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة. اللهم لا تفعل بنا ما نحن أهل, وافعل بنا ما أنت أهل, فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا غفور يا كريم. اللهم اصرف هذا البلاء, اللهم اصرفه عنا وعن بيوتنا وعن أهالينا وعن ذرارينا. اللهم اصرفه عنا وعن بلادنا وعن جميع بلاد المسلمين. اللهم اصرفه عنا وعن جميع البلاد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي, إنك على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا غفور يا ودود يا ذا الجلال والإكرام, يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہماری سیئات سے درگزر فرما، یا اللہ ہم آپ کے سامنے توبہ کرتے ہیں، یا اللہ ہماری توبہ کو توبہ نصوح بنا دیجئے، ہماری توبہ کو قبول فرما لیجئے، یا اللہ ہم نے گناہوں سے آپ کو ناراض کر رکھا ہے، یا اللہ ہم نے پوری زمین کو گناہوں سے بھر دیا ہے، آپ ہی ہمارے مولا ہیں، آپ ہی ہمارے مالک ہیں، آپ غفور ہیں، آپ رحیم ہیں، آپ رحمان ہیں، ہم آپ سے رحمت کے طالب ہیں، یا اللہ اپنے غضب کو پوری دنیا سے ہٹا لیجئے، یا اللہ اپنے اس ناراضی کو دور فرما دیجئے، اپنی مخلوق پر رحم فرمائیے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر رحم فرمائیے، یا اللہ امت دعوت پر بھی رحم فرمائیے، امت اجابت پر بھی رحم فرمائیے، امت دعوت کو ہدایت عطا فرمائیے، ایمان کی دولت عطا فرمائیے، اسلام کے دامن میں آنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، یا اللہ اپنی قدرت ان کے دلوں میں بٹھا دیجئے، یا اللہ اپنی عظمت ان کے دلوں میں بٹھا دیجئے، یا اللہ اب تو دنیا کو یقین کر لینا چاہیے کہ سب کچھ اللہ کے قدرت میں اور اختیار میں ہے، اللہ کے قبضہ قدرت میں ہے، اللہ کے دستے قدرت میں ہے، اللہ کی مشیت کے بغیر دنیا میں پتا بھی نہیں ہل سکتا، اللہ چاہیں تو ساری دنیا کو یا ایک لہجے میں ہلاک کر دیں، تباہ و برباد کر دیں، یا اللہ یہ یقین مخلوق کے دلوں میں بٹھا دیجئے اور انہیں اپنی ذات پر ایمان نصیب فرمائیے، جو مسلمان ہیں انہیں بھی یا اللہ تقویٰ عطا فرمائیے، اپنا خوف اور خشیت نصیب فرمائیے، گناہوں سے سچی توبہ کی توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ بالغ ہونے سے لے کر اب تک ہم نے جتنے گناہ کیے یا اللہ اپنے اپنے منصب کے اعتبار سے، یا اللہ انفرادی اور اجتماعی سطح پر جو جو نافرمانیاں آپ کی بغاوتیں ہم نے کی ہیں اپنے فضل سے معاف فرما دیجئے، یا اللہ ہماری آنکھیں غلط استعمال ہوتی رہیں، ہمارے کان غلط استعمال ہوتے رہے، ہماری زبان غلط استعمال ہوتی رہی، ہمارے اعضاء و جوارح غلط استعمال ہوتے رہے، آپ کی دی ہوئی ہزار نعمتوں کو ہم نے آپ کی بغاوت میں، آپ کی نافرمانی میں استعمال کیا، یا اللہ معاف فرما دیجئے، یا اللہ معاف فرما دیجئے، یا اللہ معاف فرما دیجئے، یا اللہ اپنا غضب ہٹا لیجئے، یا اللہ اپنی ناراضی دور فرما دیجئے، یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے، یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے، یا اللہ ہم سے راضی ہو جائیے، یا اللہ اس وبا کو ہمارے سے دور فرما دیجئے، یا اللہ اپنی مخلوق کو اس بیماری سے نجات عطا فرمائیے، یا اللہ بوڑھے بچے، یا اللہ جوان، سارے پریشانیں، پوری دنیا کی حکومتیں، پوری دنیا کی طاقتیں، سائنس اور ٹیکنالوجی کے ماہرین سارے بے بس ہیں، آپ کی قدرت کے سامنے کسی کی مجال نہیں ہے، یا اللہ یہ آپ ہی اس بیماری کو دور فرما سکتے ہیں، آپ ہی اس بلا کو دور فرما سکتے ہیں، آپ ہی اس آزمائش سے ہمیں نکال سکتے ہیں، یا اللہ اپنے فضل سے اپنے بندوں کو اپنی طرف رجوع کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، اس وبا کو اپنی مخلوق کے لیے رحمت بنا دیجئے، یا اللہ اگر یہ ساری مخلوق آپ کی طرف متوجہ ہو جائے، آپ کی طرف رجوع کر لے، اپنا ایمان پکا کر لے، نافرمانیوں سے باز آ جائے، تو آپ کی طرف سے بھیجی ہوئی یہ وبا ان کے لیے رحمت بن جائے گی، یا اللہ مخلوق کو اس طرف متوجہ فرما کہ وہ اس وبا کو رحمت بنا لے، گناہوں سے باز آ جائے، گناہوں سے توبہ کر لے، یا اللہ سب کو گناہوں سے سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، ہماری توبہ کو قبول فرمائیے، یا اللہ ہم آپ کی فرما برداری کرنا چاہتے ہیں، ہم آپ کی نافرمانی سے بچنا چاہتے ہیں، نفس اور شیطان ہمارے ساتھ لگے ہوئے ہیں، وہ پھر ہمیں گناہ کی طرف لے جاتے ہیں، یا اللہ ہمیں ایمان کی وہ قوت نصیب فرما دیجئے کہ کبھی ایک لحظے کے لیے بھی ہم آپ کی نافرمانی نہ کریں، یا اللہ ہمارے بچوں کی تربیت فرما دیجئے، یا اللہ ہمارے بچوں کو صحیح راستہ عطا فرمائیے، صراط مستقیم پر سب کو چلنے کی توفیق عطا فرمائیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی سنتوں پر اور لائی ہوئی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، آپ نے جو تہذیب ہمیں دی، آپ نے جو تمدن ہمیں دیا، جو نورانی تعلیمات ہمیں عطا فرمائیں، ان پر سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، حکومتوں کی مدد فرمائیے، یا اللہ اس وقت سب آپ کی مدد کے محتاج ہیں، یا اللہ جو اس وبا کی اس صورت حال میں اپنے بھائیوں کی مدد کرنے کے لیے پرعزم ہیں، یا اللہ ان کے عزم میں برکتیں عطا فرمائیے، ان کو قدم قدم پر نصرت عطا فرمائیے، آپ کی مدد اور نصرت کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے، یا اللہ ہسپتالوں میں اتنی گنجائش نہیں ہے، وینٹیلیٹر کا
انتظام نہیں ہے، اسباب اور وسائل بھی پورے نہیں ہیں، لیکن یا اللہ آپ کی رحمت تو ہے، آپ تو یا اللہ ہر قسم کے حالات میں یا اللہ راستہ دکھانے کی قدرت رکھتے ہیں، آپ اس عذاب کو ہم پر سے ٹال دیجئے، یا اللہ آپ اس وبا کو پھیلنے سے روک دیجئے، یا اللہ اس وبا کو پھیلنے سے روک دیجئے، یا اللہ اس وبا کو پھیلنے سے روک دیجئے، یا اللہ آپ کی قدرت ہر چیز پر ہے، آپ ہر چیز پر قادر ہیں، یا اللہ جہاں ہمیں راستہ نظر نہیں آتا وہاں بھی آپ کی قدرت ہے، یا اللہ اپنے فضل و کرم سے ہم ساری مخلوق کو اپنی طرف متوجہ فرما دیجئے، لوگوں سے کفر سے شرک سے نفاق سے توبہ کی توفیق عطا فرمائیے، جھوٹ سے توبہ کی توفیق عطا فرمائیے، فراڈ سے توبہ کی توفیق عطا فرمائیے، دھوکہ دہی خیانت سے رشوت لینے دینے سے نجات عطا فرمائیے، توبہ کی توفیق عطا فرمائیے، ہمارے ملک سے سود جیسی لعنت کو ختم فرما دیجئے، عریانی اور فحاشی کو ختم فرمائیے، جو صاحب اقتدار ہیں یا اللہ ان کو سیدھے راستے کی رہنمائی فرمائیے، ان کے دلوں میں اپنا خوف و خشیت پیدا فرمائیے اور اپنے احکام کے نفاذ کی طرف پیش قدمی کی توفیق عطا فرمائیے، ان کو اچھے فیصلے کرنے کی توفیق عطا فرمائیے، اچھی پالیسیاں بنانے کی توفیق عطا فرمائیے اور سیدھے راستے کی طرف انہیں بڑھنے کی توفیق عطا فرمائیے، جو رکاوٹیں حقیقی ہیں انہیں دور فرمائیے، جو مصنوعی ہیں یا اللہ ان کو بھی دور فرمائیے، اور اللہ سب کو توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ ہمارے مسلمان بچوں کی حفاظت فرمائیے، جوانوں کی حفاظت فرمائیے، خواتین کی حفاظت فرمائیے، بوڑھوں کی حفاظت فرمائیے، یا اللہ ہم آپ کی رحمت کے محتاج ہیں، اے اللہ ہم آپ کے رحمت کے طالب ہیں، ہم اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں، آپ سے معافی کے طلبگار ہیں، ہمیں معاف فرما دیجئے، ہمیں معاف فرما دیجئے، ہمیں معاف فرما دیجئے، اپنے فضل و کرم سے ہمارے علماء اور مشائخ کی حفاظت فرمائیے، ان کی زندگیوں میں برکت عطا فرمائیے، ان کے علوم میں برکت عطا فرمائیے، یا اللہ ان کا سایہ یا اللہ عافیت کے ساتھ اور صحت کے ساتھ تا دیر ہمارے سروں پر قائم رکھیے، یا اللہ یہ دین کے رہنما، یا اللہ یہ ہمارے لیے بہت بڑی رحمت کا ذریعہ ہیں، فتنوں کا کے سامنے سد باب ہیں، یا اللہ اپنے فضل سے ان کو صحت اور قوت عطا فرمائیے، یا اللہ حضرت مولانا تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم، حضرت مولانا طارق جمیل صاحب اور جتنے بھی ہمارے اکابر علماء ہیں، اپنے فضل و کرم سے ان کے علم میں عمل میں ان کی صحت میں برکتیں عطا فرمائیے، یا اللہ اپنے فضل سے ان بزرگوں کا ادب و احترام نصیب فرمائیے، یا اللہ ان سے استفادے کی سب کو توفیق عطا فرمائیے، یا اللہ میں عقل اور شعور عطا فرمائیے، یا اللہ اس بگڑی ہوئی قوم کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ عبدک ونبیک وحبیبک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذ منہ عبدک ونبیک وحبیبک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اذہب البأس رب الناس واشف انت الشافی لا شفاء الا شفاؤک شفاء لا یغادر سقما، اللہم انا نعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام، اللہم انا نعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام، اللہم انا نعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام، اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وهام ومن کل عین لام ومن کل نفس حاسد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.